الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الامين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. برادران ملت اسلامیہ، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے تقریباً 15 دنوں سے تقریر کا سلسلہ موقوف ہو چکا ہے، یہاں تک کہ ہماری بدعمالیوں اور گناہوں کی وجہ سے آج مسجدوں کا دروازہ بھی بند ہو چکا ہے. یقیناً یہ ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے، یہ ہمارے بدکار اعمال کی نحوست ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اپنی مسجدوں میں آنے سے محروم کر دیا ہے. یقیناً اب وقت آ چکا ہے کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کریں. سچی توبہ کرنے کی ہمیں ضرورت ہے، جیسا کہ اسی آیت کریمہ کی تلاوت میں نے آپ کے سامنے پیش کی. اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، کہ ایمان والو اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرو. صرف رسمی طور پر نہیں، صرف دکھاوے کے طور پر نہیں، سچی توبہ کرنے کی ضرورت ہے. ہاتھ سے گال پر مار لینے کا نام سچی توبہ نہیں ہے. ہزار مرتبہ تسبیح کے دانے پر استغفر اللہ پڑھنے کا نام سچی توبہ نہیں، بلکہ مفسرین کرام بیان کرتے ہیں کہ سچی توبہ وہ ہے کہ دل میں گناہ کا احساس پیدا ہو. سچی توبہ وہ ہے کہ جس گناہ کو انسان نے کیا ہے دوبارہ اس گناہ کی طرف انسان نہ جائے، ایسا پختہ ارادہ بنا لے، ندامت و شرمندگی کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرے کہ آئندہ ہم اس گناہ سے بچیں گے، اس گناہ سے دور رہیں گے. یقیناً جب بندہ بہت زیادہ گناہوں عروج پر چلے جاتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ناراض ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمت کا دروازہ اس بندے کے لیے بند کر دیتا ہے. ایک واقعہ میرے ذہن میں آ رہا ہے، حضرت بہلول دانا جو ایک مجذوب بزرگ ہیں، ایک بڑے ہی مجذوب بزرگ ہیں، لوگ آپ کو دیوانہ کہتے ہیں، آپ کو پاگل کہتے ہیں، لیکن تاریخ میں آتا ہے کہ حضرت بہلول دانا اللہ تبارک و تعالیٰ کے بڑے محبوب اور مقرب ولی ہیں. آپ مجذوب تھے، کسی کی پرواہ نہ کرتے. ایک مرتبہ کا واقعہ ایسا ہوا کہ حضرت بہلول دانا رضی اللہ تعالی عنہ بازار میں لوگوں سے گفتگو کر رہے تھے، بات چیت کر رہے تھے، لوگ آپ کو پاگل سمجھتے، آپ کو دیوانہ کہتے. اس وقت خلیفہ ہارون رشید کا گزر اس وہاں سے ہو رہا تھا. خلیفہ ہارون رشید نے بہلول دانا کو دیکھا ہے تو ارشاد فرمایا بہلول دانا یہاں راستے میں کھڑے کیا کر رہے ہو؟ بہلول دانا جواب دیتے ہیں کہ میں مخلوق کی خالق سے صلح کروا رہا ہوں، یعنی بندوں کی صلح اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ کرا رہا ہوں، یعنی بندوں کے جو گناہ ہیں اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں بخش دیا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ بندوں کی صلح کروا رہا ہوں. خلیفہ ہارون رشید نے پوچھا کہ تو پھر کیا معاملہ ہوا، کیا واقعہ پیش آوا، کیا چیز تمہیں ہے، کیا صلح بندوں کی ہو گئی؟ خلیفہ ہارون رشید جواب دیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی تو مان رہا ہے، خالق تو مان رہا ہے، لیکن یہ مخلوق نہیں مان رہی ہے، یہ بندے نہیں مان رہے ہیں. یعنی ابھی موقع ہے، اللہ تبارک و تعالی بخشنے کا ارادہ تو فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالی چاہتا ہے کہ بخش دو، لیکن یہ بندے ہیں کہ یہ چاہتے نہیں، یہ بندے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں آنے نہیں چاہتے. خلیفہ ہارون رشید کو بہلول دانا نے جواب دیا کہ خالق تو مان رہا ہے لیکن یہ مخلوق نہیں مان رہی. چند عرصے گزر جاتے ہیں، کئی سال گزر جاتے ہیں،
حضرت بہلول دانا ایک قبرستان پر کچھ لوگوں سے حضرت بہلول دانا قبرستان میں مردوں سے کلام کر رہے تھے، مردوں سے گفتگو کر رہے تھے۔ پھر خلیفہ ہارون رشید کا گزر وہاں سے گزرتا ہے۔ خلیفہ ہارون رشید جب پہنچتے ہیں تو بہلول دانا سے پھر وہی سوال کرتے ہیں، بہلول دانا یہاں قبرستان میں کھڑے کیا کر رہے ہیں؟ بہلول دانا حضرت بہلول دانا پھر وہی جواب دیتے ہیں کہ میں مخلوق کی خالق سے صلح کرا رہا ہوں، یعنی بندوں کی اللہ کے ساتھ صلح کرا رہا ہوں۔ خلیفہ ہارون رشید نے پوچھا تو پھر کیا معاملہ پیش آیا، صلح ہو گئی؟ تو خلیفہ ہارون رشید کے سوال پر حضرت بہلول دانا نے جواب دیا، اب حال یہ ہے کہ یہ مخلوق تو مان رہے ہیں لیکن اب خالق نہیں مان رہا ہے، اب بندے تو مان رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بخش دے لیکن اب اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں چاہتا۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، حضرت بہلول دانا کے اس واقعے سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، ہر چیز کا اپنا ایک ٹائم ہوتا ہے۔ جب انسان زندہ تھے، جب انسان حیا میں تھے تو بہلول دانا چاہتے تھے کہ یہ انسان اللہ کی طرف آ جائے، اب موت آ چکی ہے تو اب انسان چاہتے ہیں موت کے بعد کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بخش دے، لیکن اب کوئی چارہ نہیں ہے۔ حضرت بہلول دانا نے جواب دیا کہ اب یہ مردہ ہو چکے ہیں، اب یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بخش دے لیکن اب اللہ نہیں چاہتا کہ ان کو بخشا جائے، اس لیے کہ موت کے بعد ہو چکا ہے۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے۔ آج ہمارے گناہوں کی وجہ سے مسجدوں کا دروازہ بند ہو چکا ہے، آج ہماری نحوست کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس لائق نہیں سمجھتا کہ ہم اس کی پاک مسجدوں میں داخل ہوں، نمازیں پڑھیں۔ آج جب مسجدوں کا دروازہ بند ہو گیا تو انسان چاہتا ہے کہ چلو ہم نمازیں پڑھ لیں، جب نماز کا وقت تھا تو انسان کے پاس فرصت نہ تھی، اب جب مسجدوں کا دروازہ بند ہو چکا ہے تو اب انسان چاہتا ہے چلو مسجد میں چل کر نماز پڑھا جائے۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، یقیناً مسجدوں کا دروازہ تو بند ہو چکا ہے لیکن توبہ کا دروازہ آج بھی کھلا ہوا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت بڑی وسیع ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہم بارگاہ میں ہمیں آنے کی ضرورت ہے، سچی پکی توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ یقیناً ہمارے گناہوں کی وجہ سے اگر مسجد کا دروازہ بند ہوا ہے تو یقیناً ہماری سچی توبہ کی وجہ سے یقیناً مسجد کا دروازہ کھلے گا۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرے، پکی توبہ کرے۔ ایک حدیث پاک میں آپ کے سامنے بیان کر دوں، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دن میں اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ جو رات میں گناہ کرنے والے ہیں اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرے، اور یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ رات میں بھی اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ جو دن میں گناہ کرنے والے ہیں وہ اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ سلسلہ تا قیامت جاری ہے اور جاری رہے گا، یہاں تک کہ سورج پچھم سے نکل جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کے ذریعے اپنے بندوں کو پکار رہا ہے کہ آؤ اگر تم پریشان ہو تو اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرو، اللہ کی بارگاہ میں ندامت و شرمندگی کے ساتھ چتی توبہ کرو۔ جب انسان سچی توبہ کر لیتا ہے تو یقیناً اللہ بھی اس کے ساتھ ہو جاتا ہے، اور اللہ کے رسول بھی اس کے ساتھ ہو جاتی ہے، اور رب قدیر کی رحمت بھی اس بندے کے ساتھ ہو جاتی ہے۔ ایک واقعہ میں آپ کے سامنے پیش کروں، کانا فی زمان موسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک نوجوان تھا، بڑا گناہگار انسان تھا، پوری زندگی اس کی گناہوں میں گزر گئی، یہاں تک کہ پوری زندگی میں اس نے ایک نئے کام تک نہ کیا تھا۔ اس کی گناہ کی وجہ سے پورے شہر کے لوگ باز آ چکے تھے، بڑے سے بڑا گناہ وہ کر چکا تھا۔ سارے پورے شہر کے لوگ جب اس کے گناہ سے عاجز آ گئے تو سارے شہر کے لوگوں نے اسے مل کر اسے شہر سے باہر نکال دیا، اور یہاں تک کہ دروازے کے کنارے شہر سے باہر ایک دور تنہائی میں جا کر اسے چھوڑ دیا۔ سخت سردی کا موسم تھا، اور پھر اسی کے بعد فحادر الحل وفات، ایک کنارے پھینک دیا اور اس کے بعد اس پر موت واقع ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی فرمائی، فاوحی اللہ الی موسیٰ علیہ السلام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی ارشاد فرمائی اور فرمایا، ان ولی من اولیاء فحادر الحل وفات فی، کہ موسیٰ میرے ولیوں میں سے ایک ولی کی موت ہو گئی ہے، فحادروہ تو آپ وہاں جائیں، فغسلوہ وغسلہ اور اس کو غسل دیں، وصلی علیہ اور اس کی نماز جنازہ پڑھائیں، وکل اور پوری بستی میں اعلان کر دیں کہ بڑے سے بڑا گناہگار انسان اگر اس کی نماز جنازہ کو پڑھے گا اللہ تبارک و تعالی اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ منادا موسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام پوری بستی میں اعلان کرتے ہیں،
زار و قطار ایک لوگوں کی ایک قطار جمع ہو جاتی ہے اس کی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے۔ فحضروہ و فعرفوہ، جب سارے لوگ اس بستی میں پہنچتے ہیں، فعرفوہ تو سارے لوگ اس گناہگار انسان کو پہچان لیتے ہیں، جب سارے لوگ اس کو پہچانتے ہیں تو سارے لوگ موسیٰ علیہ السلام کی طرف جمع ہوتے ہیں۔ ھذا ھو الفاسق، اے موسیٰ علیہ السلام، یہ تو وہی فاسق انسان ہے کہ جس کے گناہ کی وجہ سے ہم نے اسے شہر سے نکال دیا تھا، یہ تو وہی بدکار انسان ہے۔ فتعجب موسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام تعجب میں پڑ جاتے ہیں، یہ تو وہی بدکار انسان ہے کہ جس کو گناہوں کی وجہ سے اسے شہر سے نکال دیا تھا، آخر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا کیوں ارشاد فرمایا کہ میرے ولیوں میں سے ایک ولی کی موت ہو گئی، آخر وجہ کیا پڑی؟ یہ تو اتنا گناہگار انسان تھا۔ موسیٰ علیہ السلام اللہ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، مولا یہ تو وہ گناہگار انسان تھا کہ ہم نے گناہوں کی وجہ سے اسے شہر سے باہر نکال دیا تھا، تو نے آخر اس کو اپنا ولی کیسے کہہ دیا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف متوجہ ہو کر ارشاد فرمایا، اے موسیٰ علیہ السلام، جب سارے شہر کے لوگوں نے اسے تنہائی کی طرف شہر سے نکال کر ایک ویرانے میں پھینک دیا، یہ گناہگار بندہ اس نے اپنے دائنی طرف دیکھا، اپنے بائیں طرف دیکھا، کوئی اس کا مداوع، کوئی اس کے بات چیت کرنے والا نہ تھا۔ جب اس نے دائنی دیکھا، کوئی بات کرنے والا نہ تھا۔ جب اس نے بائیں دیکھا، کوئی دوا اور کوئی رشتہ دار، کوئی اس کے دوست موجود نہ تھے۔ تو اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور میری طرف متوجہ ہوا اور مجھ سے عرض کرنے لگا، اے اللہ، یقیناً میرا گناہ بہت بڑا ہے، لیکن تیری رحمت سے بڑا گناہ نہیں ہے۔ اے اللہ، اگر مجھے پتا ہوتا کہ میرے شہر کے لوگ میرے گناہوں کی وجہ سے مجھے نکال دیتے تو میں اتنا گناہ نہ کرتا۔ اے باری تبارک و تعالی، تیری رحمت کے آگے میرا گناہ کچھ بھی نہیں ہے، یقیناً اگر تو چاہے تو میرے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اے اللہ، میں تیرے وسیلے سے میں تیری طرف دعا کرتا ہوں، میرا ملجا اور میرا ٹھکانہ تیری طرف ہے، مولا مجھے معاف فرما دے۔ کیا تو نے قرآن میں ارشاد نہ فرمایا ہے کہ انی انا الغفور الرحیم، کہ میں غفور بھی ہوں، میں رحیم بھی ہوں؟ مولا تو نے ہی قرآن میں ارشاد فرمایا ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو۔ اے اللہ، میں تیری طرف رحمت لے کر آیا ہوں، میں تیری بارگاہ میں رحمت کا طلبگار ہوں، مولا مجھے معاف فرما دے، رب قدیر مجھے بخش دے، میرا ملجا اور میرا ٹھکانہ تیری طرف ہے، میں تیرا وسیلہ لے کر تجھ سے دعائیں کرتا ہوں۔ اے موسیٰ علیہ السلام، میرا یہ گناہگار بندہ میرا وسیلہ لے کر میری طرف دعائیں کرتا ہے، کیا میں اس کی دعا کو رد کر دوں؟ یہ میری شان کے لائق نہیں ہے۔ اے موسیٰ علیہ السلام، میں اپنی قسم کھا کر، اپنے عزت و جلال کی قسم کھا کر کہتا ہوں، اگر یہ بندہ اس وقت پورے دنیا کے لوگوں کے گناہوں کی معافی بنتا، معافی مانگتا، تو یہ پروردگار اس وقت پورے دنیا کے لوگوں کے گناہوں کو معاف فرما دیتا۔ آخر وہ خدا کا کیسا بندہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام، اگر اس وقت وہ پورے دنیا کے لوگوں کے گناہوں کو معافی مانگتا، تو یہ رب قدیر پورے دنیا کے لوگوں کی گناہوں کو معاف فرما دیتا۔ کاش ہمارے اندر بھی ایسے سچی توبہ کرنے کی جذبہ ہوتا، آج ہمیں تو اپنے گناہوں کا احساس نہیں ہے۔ یقیناً آج اس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر ناراض ہو چکا ہے کہ مسجدوں کا دروازہ بھی بند ہو چکا ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو اب تک بیدار نہ ہوئے، جن کا دل ابھی بھی مردہ ہے، جن کا دل ابھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آج کیسا نازک دور آ گیا ہے، کیسی عجیب دنیا آ چکی ہے۔ اقبال نے بہت پہلے کہا، اقبال نے بہت پہلے ہی کہہ دیا تھا، کون یاد کرے گا ہمیں اس حالات خودغرضی میں، حالات ایسے ہیں کہ لوگوں کو خدا یاد نہیں، ہم کون ہیں، کیا ہیں، با خدا یاد نہیں، اپنے اسلاف کی کوئی بھی ادا یاد نہیں، ہے اگر یاد تو کافر کے ترانے ہی بس، ہے اگر نہیں یاد تو مسجد کی صدا یاد نہیں، بنتے ہوا کو نچاتے ہیں سر عام محفل میں، کتنے سنگ دل ہیں کہ رسم حیا یاد نہیں، آج اپنی ذلت کا سبب یہی ہے شاید، سب کچھ یاد ہے مگر خدا یاد نہیں، گونگی ہو گئی آج کچھ زبان کہتے کہتے، ہچکجا گیا میں خود کو مسلمان کہتے کہتے، ایسا نہیں کہ مجھے اس بات پر یقین نہیں، بس ڈر گیا میں خود کو صاحب ایمان کہتے کہتے، توفیق نہ ملی مجھ کو ایک وقت کی نماز کی، اور چپ ہو گیا مؤذن اذان کہتے کہتے، یہ سن کر وہ چپ ہو گیا
اقبال یوں لگا وہ رک گیا مجھے حیوان کہتے کہتے. آج اس قدر نازک دور میں بھی اگر کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف نہیں آتا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ ریز نہیں ہوتا, یقیناً اس کا دل مردہ ہو چکا ہے. وہ زندہ رہ کر بھی مردہ ہے, وہ زندہ چل کر بھی وہ مردہ ہے. اللہ کے رسول نے اسے مردہ کہا ہے. حدیث کے الفاظ ہیں, جو انسان گناہوں کر کے جس کا دل کالا ہو جاتا ہے. قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ ہے, کلا بل ران علی قلوبہم, کہ یقیناً ان کے دلوں پر رین چھا گئی ہے, پورا دل کالا ہو چکا ہے, اب انہیں گناہ اور نیکی کے درمیان کوئی فرق نہیں لگتا. یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہمیں بارگاہ میں آنے کی ضرورت ہے. اگر ہمارے گناہوں کی وجہ سے مسجد کا دروازہ بند ہو چکا ہے, تو یقیناً ہماری سچی توبہ کی وجہ سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فضل فرمائے گا, رحمت فرمائے گا. ضروری ہے کہ قرآن کے اس آیت کریمہ پر عمل کیا جائے. قرآن ارشاد فرماتا ہے, قرآن بندوں کو طرف مکار پکار پکار کر ارشاد فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, کہ ایمان والوں آؤ اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرو. سچی توبہ کر کے دیکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا رحیم ہے, کتنا کریم ہے. میری غفلتوں کی بھی حد نہیں, رب کریم کی رحمتوں کی بھی حد نہیں. نہ میری خطا کا شمار ہے, نہ اس کی عطا کا شمار ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس سے بھی زیادہ سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.